السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. بہت ہی محترم و مکرم فضیلۃ الشیخ الداعی الکبیر اخونا المعظم الحبیب شیخ ابو سعید حافظہ اللہ وسلمہ وبارک فیہ، اور ہمارے بہت ہی محترم بھائی شیخ محترم محمد منیر صاحب، اور تمام احباب گرامی میرے عزیز بھائی اور بیٹے، اللہ عز و جلال ہم سب کا یہاں آنا بیٹھنا سننا اور سنانا قبول فرمائے. میں شیخ محترم فضیلۃ الشیخ ابو سعید حافظہ اللہ وسلمہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اسی طرح محترم بھائی منیر صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ذریعہ بنایا کہ آپ حضرات کی زیارت کا موقع ملا. آپ ہمارے بھائی ہیں اور ہمارے بزرگ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اللہ عز الجلال ہم سب کو اپنی رضا میں شامل فرمائے، جس طرح یہاں ہم سارے دین کے نام پر اور دین کے رشتے پر یہاں اکٹھے ہیں. اللہ عز الجلال ہمیں جنت میں نبیوں کا ساتھ نصیب فرمائے، اور اللہ ہمیں جنت میں اکٹھا فرمائے. میں جس عنوان پر چند گزارشات آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ استقامت ہے، کہ دین میں استقامت اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے اور اس کے فوائد کیا ہے. دیکھیے، آپ یہ کہہ لیں کہ جب انسان کلمہ پڑھ لیتا ہے، دین میں آنے کا اقرار کر لیتا ہے، گواہی دے دیتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدًا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اقرار کر لیتا ہے، تو اس کی بہت سے محاذوں پر جنگ شروع ہو جاتی ہے. یہ کوئی آسان سی بات نہیں، بہت سے محاذوں پر اس کو لڑنا پڑتا ہے. شاید کچھ محاذ تو ہمارے سامنے ہوتے ہیں اور اس کے لیے ہم ذہنی طور پر تیار بھی ہوتے ہیں، لیکن کچھ محاذ ایسے ہوتے ہیں کہ ہماری غفلت کی وجہ سے ہماری ان کی طرف توجہ نہیں ہوتی، لیکن ہوتے وہ بھی بہت خطرناک ہیں ہمارے دین کے لیے، ہمارے ایمان کے لیے، ہماری آخرت کے لیے. ہوتے وہ بھی بہت خطرناک ہیں لیکن ہماری ان کی طرف توجہ نہیں ہوتی. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ دین قبول کرنے کے بعد، ایمان میں آنے کے بعد، اور اسلام کا فارم پر کرنے کے بعد انسان کو کن کن محاذوں کے ساتھ واسطہ پڑے. اگر وہ ہر جگہ پر اللہ کی توفیق کے ساتھ پوری ہمت، جرأت
اور دین پر استقامت نہ دکھائے تو یاد رکھیے پھر اس کا ایمان میں آنا، دین میں داخل ہونا، یہ پھر بیکار ہو جاتا ہے، بلکہ پھر زیادہ بڑا جرم بن جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص اسلام میں آنے سے پہلے وہ کفر پر رہے تو اسلام اس کو تحفظ دیتا ہے۔ اسلام کسی کو مجبور نہیں کرتا کہ تم ضرور اسلام کے اندر آؤ، آپ تلوار لے کر کھڑے ہو جائیں اور کہیں جی پڑھو کلمہ، لاؤ اسلام۔ اسلام اس طرح کی قبولیت کو اور اس طرح کے جبر کو قطعاً پسند نہیں کرتا ہے۔ انسان کو پہلے اختیار دیا جاتا ہے، آپ اس کے سامنے اسلام کی خوبیاں رکھیں، اس کی فطرت، اس کی مقصد تخلیق اس کے سامنے رکھیں کہ آپ کو کس نے پیدا کیا ہے، آپ کس لیے دنیا میں آئے ہیں، یہ زندگی آپ کی کس لیے ہے، اللہ نے یہ ساری نعمتیں کسی ہستی نے آپ کو دی ہیں، اور اسلام کی سید کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات، ان کی خوبیاں مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، بچوں کے لیے اور انسان کی زندگی کے سارے شعبوں میں آپ سامنے رکھیں، اور وہ آدمی اپنے انشراح کے ساتھ اسلام کو قبول کر لیتا ہے۔ اگر اسلام کو قبول نہیں کرتا تو اسلام قطعاً اس کے اوپر جبر نہیں کرتا، لیکن جب وہ اسلام کو قبول کر لے پھر اس کے بعد وہ کہے کہ جی اب میری مرضی ہے کہ میں اسلام کو رکھوں یا نہ رکھوں، اس دین کے اندر رہوں یا نہ رہوں، پھر اس کو اختیار نہیں ہوتا۔ اگر کوئی اشکالات اس کو پیدا ہوتے ہیں تو وہ علماء سے رجوع کریں، وہ جو اسکالرز ہیں اسلام کے، جن کو اللہ نے قرآن اور سنت کا، اسلام کا شعور دیا ہے، ان کے سامنے اپنے اشکالات کو رکھے، لیکن وہ یہ چیز، یہ راستہ اختیار کرے کہ وہ دین کو چھوڑ دے۔ پھر اسلام کہتا ہے من بدل دینہ فقتلوہ، کہ یہ مرتد شمار ہوگا اور اس کی جو سزا ہے وہ پھر قتل ہے۔ اس لیے کہ اللہ کا جو دین ہے، دین فطرت ہے، دین حق ہے، اگر کوئی آدمی صبح کو اس میں داخل ہونے کا اعلان کرتا ہے، شام کو نکلتا ہے، اگلے دن پھر صبح کہتا ہے جی میں مسلمان ہوتا ہوں، شام کو پھر کہتا ہے جی میں عیسائی ہوتا ہوں، صبح کو پھر کہتا ہے، تو یہ تو ایک کھلونا بن جائے۔ اس کی عظمت، اس کی عزت اور اس کی حقانیت، یہ تو لوگوں کے سامنے برباد ہو جائے گی، اور اسلام ایک کھلونا بن جائے گا کہ دوسروں کو بھی پھر یہ جرت ہوگی کہ اپنے کسی ذاتی مفاد کی وجہ سے بھی اگر ان کو اسلام چھوڑنا پڑے تو وہ چھوڑ دیں گے۔ تو خیر، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اسلام میں داخل ہونا، اس کے لیے آپ کو اختیار ہے، آپ ٹھہر جائیں، آپ محنت کریں، آپ سوچیں، لیکن جب اسلام کے اندر آ جائیں تو پھر انسان کا اختیار ختم ہو جاتا ہے کہ وہ پھر اپنی مرضی کرے۔ اس کو چاہیے کہ پھر وہ دین پر استقامت رکھے۔ مجھے یاد ہے کہ ہمارے بہت ہی محترم ایک شخصیت کا، آپ نے شاید کتابوں کے ذریعے ان کا نام سنا ہو، حافظ عبداللہ صاحب بھاولپوری رحمہ اللہ، یہ بڑے اچھے دانشور، پروفیسر، پڑھے لکھے آدمی تھے، اور اللہ نے ان کو بہت ذہانت فطانت سے نوازا ہوا تھا۔ تو جس طرح ہم مسلمانوں کو شوق ہوتا ہے نا کسی کو، کسی غیر مسلم کو مسلمان بنانے کا، تو یہ ہر جگہ پر یہ جذبات اور شوق ہوتا ہے۔ تو وہاں بھاولپور میں ایک گاؤں میں لوگ یہاں جمعہ پڑھنے کے لیے آتے تھے شہر میں، تو انہوں نے ایک عیسائی کو شوق دلا کر کہ جی آپ مسلمان ہو جائیں، بلکہ عیسائی نے ان سے کہا کہ لوگ مسلمان کیسے ہوتے ہیں، مجھے بھی اس میں شامل کرو۔ وہ بڑی خوشی ہوئی اور آپ صاحب کے پاس لے آئے جمعے کے خطبے کے بعد کہ جی آپ اس کو کلمہ پڑھائیں۔ تو محترم پروفیسر صاحب نے اس آدمی سے پوچھا کہ بھائی آپ اپنا دین چھوڑ رہے ہیں اور اسلام کا دین اختیار کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ کو
اپنے دین میں کمزوری کیا محسوس ہوئی اور اسلام کے اندر کیا خوبی نظر آئی کہ آپ اس میں داخل ہو رہے ہیں؟ اس نے کہا جی پتہ نہیں مجھے. تو حفصہ وہ ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ بھائی اس کو لے جاؤ, پہلے اس کو پڑھاؤ, کوئی سمجھاؤ کہ یہ آخر کیوں مسلمان ہونا چاہتا ہے, تو اگلے جمعے لے آنا. وہ اگلے جمعے لائے, وہ پھر اس نے یہی کہا جی, آپ صاحب کا یہی سوال تھا. تو اس نے کہا جی بس میں, یہ لوگ مسلمان ہیں, میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں. تیسرے جمعے پھر آ گئے. تو اب دیکھیے کہ اس طرح نہیں مسلمان ہونا چاہیے, شعوری طور پر سمجھ کر. محترم پروفیسر صاحب نے پوچھا تو کہ بھائی آپ کا جو پہلے دین تھا اس کے اندر کیا کمزوری ہے اور اسلام کے اندر کون سی خوبی اور حقانیت ہے کہ آپ مائل ہو گئے اور مسلمان ہونا چاہتے ہیں؟ تو اس نے کہا جی افسر, اصل میں بات یہ ہے, زیادہ باتیں مجھے نہیں آتی, ہمارے پورے گاؤں میں اکثریت بلکہ ہیں ہی مسلمان اور دو تین گھر ہم عیسائیوں کے ہیں. تو ہم جب صبح سارا دن کام کر کے مغرب کے بعد گھر آتے ہیں نا, تو دیہاتوں میں رواج ہوتا ہے کہ چوکوں میں بیٹھ کر وہ تازہ حکے بناتے ہیں اور وہ پھر سارے اکٹھے ہو کر گپے بھی مارتے ہیں, حکا بھی پیتے ہیں اور سارے دن کی باتیں بھی کرتے ہیں. تو اس نے کہا میں بھی جب جاتا ہوں نا مسلمانوں کے پاس بیٹھتا ہوں تو یہ مجھے حکا نہیں پینے دیتے کہ یہ عیسائی ہے اور ہمارا حکا پلیت کر دے گا. آپ شاید حکا جانتے ہیں, وہ پیتے ہیں کہ یہ عیسائی ہے اور ہمارا حکا پلیت کر دے گا, وہ مجھے حکا نہیں پینے دیتے. تو میں کہتا ہوں کہ سارا دن جو میں کرتا ہوں وہی وہ کرتے ہیں, نماز وہ بھی نہیں پڑھتے, قرآن وہ بھی نہیں پڑھتے, اور جتنے رسم و رواج خوشی اور غمی ہیں ہم سارے اکٹھے ہوتے ہیں, مجھے حکے کو منہ لگانے نہیں دیتے. تو میں کہتا ہوں چلو میں بھی کلمہ پڑھ. تو محترم آپ صاحب کہنے لگے کہ بھائی یہ تو حکا پینے والا مسلمان آپ نے بنانا ہے, اس طرح کے ماشاءاللہ پہلے ہی لاکھوں موجود ہیں, تو آپ ذرا اس کو سمجھا کر لائیں. میں عرض یہ کرنے لگا تھا کہ دین کے اندر ہمیں شعور سے داخل ہونا چاہیے, سمجھ کر کہ ہم کس میدان میں قدم رکھنے والے ہیں. جب اس میدان میں آپ آ جائیں گے تو پھر آپ کو استقامت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ملنا چاہیے, آپ پھر اس کے اوپر ڈٹ جائیں. اور جب تک جسم میں جان ہو, جب تک جسم میں جان ہے, جب تک روح قبض نہیں ہو جاتی, اتنی دیر تک دین پر استقامت اختیار کریں, ڈٹ جائیں اس کے اوپر. اور جب آخری وقت ہو تو اس وقت بھی ہماری زبان پر لا الہ الا اللہ ہو, قرآن کی تلاوت ہو, نماز کی حالت ہو, اللہ کے ذکر کی حالت ہو, سجدے میں ہوں, نماز میں ہوں, نیکی میں ہوں. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين, کہ آپ اپنے رب کی عبادت کرتے رہو کرتے رہو. یہ اسلام کا, یہ کوئی بھی اسلام کے اندر یہ مسئلہ نہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں نا جی مسلمان ہو جاؤ اور پھر اللہ کے ولی بن جاؤ, عبادت کرتے رہو کرتے رہو یہاں تک کہ تم اللہ ہو جاؤ, عبادت کرتے رہو یہاں تک کہ تم اللہ ہو جاؤ, تو دیگری من دیگرے یہ ختم ہو جائے, تو من شدم من تو شدی, بس ہم اللہ ہو جائیں اور اللہ وہ ہم ہو جائیں, ایک ہی چیز بن جائے. اور جب اس مرتبے پر پہنچ جائیں تو پھر نہ نماز کی ضرورت ہے, نہ قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے, نہ روزہ رکھنے کی ضرورت ہے, نہ کسی پابندی کی ضرورت ہے, پھر سب پابندیاں ختم ہو جاتی. اس طرح کا نظریہ کسی مسلمان کا نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے ہم اسلام میں آنے کے بعد کتنی عبادت کر لیں,
کتنے اونچے درجہ ولایت کو پہنچ جائیں لیکن ہم پھر بھی اللہ کے بندے ہیں اور وہ ہمارا معبود ہے، ہم مخلوق ہیں، وہ ہمارا خالق ہے، ہم اس سے مانگنے والے محتاج اور اس کے فقیر ہیں اور وہ ہمیں دینے والا ہے، داتا ہے، غنی ہے، بے پرواہ ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ دین میں آنے کے بعد ہم اتنی استقامت اختیار کریں ہر محاذ پر کہ ہمارے دین کا کوئی نقصان نہ ہو، دین کے اوپر ڈاکہ نہ پڑ جائے۔ کن کن محاذوں پر ہمیں لڑنا پڑے گا دین میں آنے کے بعد، ایک محاذ تو بہت مشہور ہے، وہ آپ بھی جانتے ہیں اور ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں بھی موجود ہیں کہ جو اللہ کے دشمن ہوتے ہیں، کافر ہوتے ہیں، وہ قطعاً برداشت نہیں کرتے کہ کوئی شخص اسلام لے آئے۔ یہ ایک بہت بڑا محاذ جنگ شروع ہوتا ہے، یہ اس وقت بھی تھا اور آج بھی ہے۔ آگ سے گزرنا پڑتا ہے، آگ کے دریا سے۔ انسان کو کافروں اور اسلام کے دشمنوں کی طرف سے جو تکلیفیں آتی ہیں ان کو ہمیں خندہ پیشانی سے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ آپ جب اسلام میں داخل ہو جائیں اور آپ کے جسم کے ایک ایک عضو کو کاٹا جائے تو ہمیں کیا حکم ہے کہ اسلام پر قائم رہو اور اس کو سعادت سمجھو، اس کو سعادت سمجھو، خوش بختی سمجھو کہ اللہ کے نام پر، اسلام پر آپ کی موت آ رہی ہے اور آپ کو کاٹا جا رہا ہے۔ سیدنا زید اور خبیب کا واقعہ آپ نے سنا کہ جب ان کو پھانسی پہ لٹکایا جا رہا تھا تو آخری خواہش بھی پوچھی تو انہوں نے کہا کہ بس میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں، اللہ سے ملاقات ہو جائے۔ آج کل کے دور میں بھی لوگ پوچھتے ہیں اگر کسی کو پھانسی کی سزا ہے، جی آپ کی کوئی خواہش ہو، تو ہمارے عام طور پر جی فلاں کو ملا دو، فلاں کو ملا دو، فلاں کو ملا دو۔ لیکن ان اللہ کے بندوں کی آرزو کیا تھی کہ ہم اپنے رب سے باتیں کر لیں، دو رکعت نماز پڑھی اور یہ ایک سنت بن گئی۔ جب ان کو پھانسی پہ چڑھایا گیا، تیروں کی بچھاڑ کی جا رہی ہے، تو یہ کیا کہہ رہے تھے؟ کہہ رہے تھے وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ جَنْبٍ كَانَ لِلَّهِ مَصْرَعِي وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِنْ يَشَاءَ يُبَارِكَ عَلَىٰ أَوْصَالِ شِلْبٍ مُمَزَّعِي، کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اب تیروں کی بچھاڑ ہوگی، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں گے، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے حین اقتل مسلمہ، کہ میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا ہوں۔ وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَهِ، اور یہ قربانی میں اپنے رب کی رضا کے لیے دے رہا ہوں، اللہ کی ذات کے لیے دے رہا ہوں، اور مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ جسم کے ان ٹکڑوں کے اوپر اللہ برکت فرمائیں۔ بلکہ یہ واقعات ہمارے سامنے آپ حضرات سنتے رہتے ہیں کہ وہ یہ کہتے تھے کہ یہ تو ایک جان ہے، کاش کہ یہ سینکڑوں جانیں ہوتی، میرے بالوں کے برابر جانیں ہوتی، اور میں ایک ایک کر کے دین اسلام کی حقانیت پر ان کو قربان کر دیتا۔ یہ بھی ان کی خواہش ہوتی تھی۔ وہ جیلوں میں گئے، آگ میں ڈالے گئے، کیا کیا ان کو تکلیفیں دی گئیں، لیکن انہوں نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو چھوڑا نہیں۔ تو ایک تو محاذ جو گرم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے دشمنان اسلام کی طرف سے، اس کی مثالیں تو بہت زیادہ ہیں، میں اس کے اوپر زیادہ لمبی گفتگو نہیں کرتا، اس لیے کہ بہت سی جگہوں پہ ہمیں اسلام کے دشمنوں سے جنگ کا واسطہ نہیں پڑتا،
بہت سی ماحول میں، بہت سے ملکوں میں، بہت سی جگہوں میں ہمیں دوسرے ماحول کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس لیے میں زیادہ یہ آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ تو ایک محاذ جنگ ہوتا ہے جو اسلام کے دشمن ہمیں برداشت نہیں کرتے ہیں، اور اس کی مثالیں آج بھی برما میں کیا ہو رہا، برما میں کیا ہوتا ہے، اور اسی طرح ہندوستان میں بھی بسا اوقات جب وہاں فرقہ وارانہ اسلام اور غیر مسلم کی بنیاد پر جب فسادات کھڑے ہوتے ہیں، تو کس طرح گجرات کے اندر، احمد آباد کے اندر پورے پورے گھروں کو، لاشوں کو، مسلمان بچوں اور عورتوں کو آگ لگا کر چلا دیے کہ نکل جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ یہاں سے۔ فرق صرف کیا تھا، وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ۔ انتقام کا سبب کچھ چوری نہیں تھی، ڈاکہ نہیں تھا، کسی کو تکلیف نہیں دی تھی، صرف یہ تھا کہ یہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے ہیں۔ آج برما میں جو مسلمانوں کی حالت دیکھی ہی نہیں جاتی، کیا سبب ہے، 300 سال سے وہ وہاں رہ رہے تھے، صرف ان کے خلاف ایک تحریک کو مضبوط کیا گیا کہ یہ لوگ تو ہماری زمین کو بھی مسلمان کر کے چھوڑیں۔ اسی طرح اصحاب الاخدود کا واقعہ ہے، بہت ساری تاریخ ہماری ان واقعات سے بھری ہوئی ہے کہ جب کوئی اسلام کے اندر داخل ہوا تو بادشاہ سے لے کر پوری فوج سے لے کر پوری عوام سے لے کر پوری قوت سے ان کو ٹکرانا پڑا، سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، بلکہ خواتین کو، جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں نا صنف نازک ہوتی ہے، خاتون کے بارے میں عام طور پر ہمارے ہاں کیا لفظ استعمال ہوتا ہے، صنف نازک، ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا محلن بالقواریر، کہ جو ایک ہدی خان تھا، شاعر تھا، تو آپ نے فرمایا تھا کہ ذرا ٹھہر جاؤ، رک جاؤ، محلن بالقواریر، کہ یہ جو خواتین ہیں یہ تو شیشے کی طرح نازک ہیں، لیکن فرعون کی پوری قوت، پوری فوج اور اس کی جتنے بھی تکلیفیں اور مصائب تھے، کیا ایک خاتون کو لا الہ الا اللہ سے روک سکے؟ اللہ نے جب ان کو تکلیفیں دی جا رہی تھیں تو اللہ عز الجلال نے جنت ان کے سامنے کر دی۔ اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے اللہ میرے لیے جنت میں گھر بنا دیجیے، اللہ نے جنت کا گھر ان کے سامنے رکھ دی۔ دوسرا محاذ جو ہوتا ہے، جو لڑنا پڑتا ہے دین پر استقامت کے لیے، وہ کیا ہوتا ہے، انسان کا ماحول اور معاشرہ۔ آپ اسلام میں آ گئے، لا الہ الا اللہ پڑھا اور محمد الرسول اللہ کی گواہی دی، اس کا تقاضا کیا تھا کہ اب آپ کا عقیدہ، آپ کا نظریہ اور آپ کا عمل، ہر چیز بدل گئی۔ محمد الرسول اللہ آپ نے کہا تو پھر آپ کی مرضی ختم ہو گئی۔ اسلام اور مسلم کا معنی کیا ہے، کیوں بھائی، مسلم، مسلم کا معنی یہ ہے اپنے آپ کو مکمل کسی کی اطاعت میں دینے والا، مکمل، غیر مشروط، غیر مشروط۔ جب سے آپ کلمہ پڑھیں گے تو آپ نے غیر مشروط اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دیا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے حوالے کر دیا، اب آپ کا اختیار ختم ہو گیا۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب آپ اسلام میں آتے ہیں تو کفار اور دشمنوں کے علاوہ جن محاذوں پہ لڑنا پڑتا ہے، ایک ماحول اور معاشرہ ہے، رسم و رواج، دوسرا کیا ہے، انسان کا اپنا نفس ہے، اپنا نفس، اپنی خواہشات، اپنی تمنا۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، اللہ کہتے ہیں آپ نے اس شخص کو دیکھا، ایسا بدبخت کہ جس نے اپنی خواہش کو
اپنا خدا بنا لے، اپنا معبود اپنی خواہش کو بنا لے، تو انسان کا نفس امارہ، ماحول اور معاشرہ، رسم و رواج، اور پھر تیسرا جو محاذ ہوتا ہے وہ کون سا ہے؟ شیطان۔ یہ بھی تو ہمارا دشمن ہے نا۔ اگر غیر مسلم ہمارے دشمن ہیں، ان سے ہم نے اپنے ایمان کو بچانا ہے، تو کیا شیطان سے نہیں بچانا چاہیے بھائی؟ جس کے بارے میں اللہ نے ہر جگہ پہ کہا ہے فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا، اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا۔ اب شیطان سے بھی آپ نے جنگ لڑنی، اپنی خواہشات اور نفس امارہ سے بھی آپ نے جنگ لڑنی، ماحول اور معاشرے کے رسومات، شادی کے، غمی کے، رہن سہن کے، ان کے ساتھ بھی آپ نے جنگ لڑنی۔ یہ تینوں محاذوں کے اوپر جنگ ہر شخص کو لڑنی پڑتی ہے، ہر شخص کو۔ کافروں سے تو شاید، مثلا اگر ہم ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں والدین بھی مسلمان ہیں، پورا گاؤں، پورا ملک اور سارے لوگ مسلمان ہیں، تو وہاں شاید کوئی کافر آ کر ہمیں نہیں کہے گا کہ کلمہ چھوڑ دو، اس طرح نہیں ہوتا۔ لیکن کیا ہم پھر بے فکر ہو جائیں کہ جی بس اب ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو ہمارا دین محفوظ ہے، تو ہم کچھ کریں نہ کریں بس ٹھیک ہے، وہ حکا پینے والے مسلمان کی طرح ہم اس طرح کی زندگی گزاریں جس طرح آج اکثریت مسلمانوں کی ہم دیکھ رہے ہیں؟ میرے بھائیو، اس طرح نہیں۔ آئیے میں چند چیزیں عرض کرتا ہوں کہ معاشرے کے رسم و رواج سے ہمیں جنگ کیسے لڑنی پڑتی ہے، اپنے نفس امارہ سے، خواہش سے جنگ کیسے لڑنی پڑتی ہے، اور شیطان سے ہمیں جنگ کیسے لڑنی پڑتی ہے، اور معاشرے کے جو جہالت ہے، بدعات ہیں، شرک ہے، اور علماء سو ہیں، علماء سو ہیں، ایک تو ہیں دشمن کافر، اور ایک ہمارے دور میں جو علماء سو ہیں، ان سے بچ کر صحیح قرآن اور سنت کی تعلیم پر چلتے ہوئے ہم اپنی زندگی کو موت تک اس پر لگائے رکھیں اور اس پر استقامت اختیار کریں۔ میں آپ بھائیوں سے پوچھتا ہوں کہ اسلام میں آنے کے بعد کیا کوئی گنجائش رہ جاتی ہے کسی قبر کو سجدہ کرنے کی، قبر والے کو پوجنے کی، قبر والے سے مانگنے کی، وہاں اپنے مال کو لوٹانے کی، وہاں اپنی بیٹیاں دینے کی، وہاں اپنی عزت کو نیلام کرنے کی؟ آج کل میڈیا کا دور ہے، پہلے تو شاید یہ چیزیں چھپی رہتی تھیں، اور یہ پیر پرستی جو ہمارے ملکوں میں اور ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے، وہ اس کے اوپر پردہ پڑا رہتا تھا کہ یہ لوگ دیکھنے میں اچھے ہیں اور لوگ ان کے بارے میں حسن ظن رکھتے تھے۔ اب تو میڈیا نے سب کو ننگا کر دی۔ سب سے زیادہ کفر، سب سے زیادہ شرک، سب سے زیادہ ہماری بیٹیوں کی اور ہماری بہنوں کی عزتوں کی نیلامی اور ان کی بربادی، یہ سب سے زیادہ ہیرا منڈی سے بھی زیادہ یہ مزاروں کے اوپر ہوتی ہے۔ شراب کے اڈے وہ ہیں، شراب کے اڈے، یہ بھنگ اور چرس کے اڈے وہ ہیں، بدکاری کے اڈے وہ ہیں۔ شاید آپ حضرات اخبارات میں، میں صرف ایک بات بتاؤں، گزرنے والا میں ایک پیر تھا اور وہ بیٹے دیتا تھا، یعنی میں عام جو ہے نا لوگوں کی بات کرتا ہوں، لوگوں میں کیا مشہور تھا، یہ بیٹے دیتا ہے۔ 8 سال میں اس نے کیا کچھ کیا، آخر جب اس کو پکڑا گیا اور اس سے تفتیش ہوئی تو اس کے پاس سے 350 نوجوان بیٹیوں کی تصویریں بدکاری کرتے ہوئے سامنے آئے۔
اب اس کا اتنا ہمارے مسلم معاشرے کے اوپر اتنا زور ہے کہ ہمارے مسلمان یہ کہتے ہیں جی بس یہ پیر صاحب ہیں، یہ مرفوع القلم ہیں، یہ اللہ والے ہیں، یہ اللہ والے ہیں، آپ ان کو نہ چھیڑیں، آپ کا نقصان ہو جائے گا، آپ کا یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. یہ جو معاشرے کے بت ہیں ان سے بھی آپ کا واسطہ پڑتا ہے، علماء سو ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کا واسطہ پڑے گا. تو آپ نے اپنے عقیدے پر، دین پر، عبادت پر استقامت اختیار کرنی ہے کہ سب چیزوں کے زیر اثر نہیں آنا، بلکہ سب کا مقابلہ کرتے ہوئے قال اللہ اور قال رسول کے مطابق اپنا عقیدہ بنائیں گے، اپنی نماز پڑھیں گے، اللہ کی بندگی کریں گے، پورے خاندان اور بستی کے اندر آپ اکیلے ہو جائیں گے. یہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیں، یہ سب لوگ آپ کا مذاق اڑائیں گے، آپ کو کہیں گے یہ پتہ نہیں کون سا دین اس نے اختیار کر لی. بالکل وہی ماحول ہوگا، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فتوبہ للغرباء. مکہ والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے، یا جو بھی مسلمان ہوتا تھا اس کو کہتے تھے، یہ بے دین ہو گئے. کیوں جی؟ سیرت میں آپ پڑھتے ہیں کہ جو خود مشرک ہیں، کفار ہیں، اللہ کے حقوق کو جانتے نہیں، وہ الٹا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے کہتے تھے حاض الصابی، کہ یہ بے دین ہو گیا، اصل دین چھوڑ کر اس نے پتہ نہیں کیا اختیار کر لی. میرے بھائیو، بالکل یہی صورتحال کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا اگر آپ دین پر استقامت اختیار کریں. آپ کو نکو بنا دیا جائے گا کہ یہ پتہ نہیں کہاں سے آ گیا، یہ شخص کو نیا دین لے آیا ہے. اب اس کے لیے آپ کو مطالعہ کی ضرورت ہوگی، اللہ کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہوگی، قرآن مجید کو پڑھنے کی ضرورت ہوگی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سیکھنے کی ضرورت ہوگی، اور دلائل سے مزین ہو کر جس طرح پہلے مومن اور انبیاء کافروں کے سامنے ڈٹ جاتے تھے، اس طرح ہمیں وہاں ڈٹ جانے کی ضرورت ہو. اور ہمارے ہندوستان میں، انڈیا، پاکستان اور ان علاقوں میں تو آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اکابرین نے کیا قربانیاں دیں، لوگ مسجدوں میں ان کو آنے نہیں دیتے تھے، مسجدوں کو دھوتے تھے، کوئی رشتے دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. لیکن اللہ کا فضل ہے کہ اس وقت چند چیدہ چیدہ لوگ صحیح دین کو اختیار کیے ہوئے آگے چل رہے تھے، شہادتیں بھی ہوئیں، تکلیفیں بھی آئیں اور مقابلہ کرنا پڑا، لیکن اللہ کی توفیق سے آج کروڑوں کی تعداد میں انڈیا اور پاکستان کے اندر اسی دین پر لوگ چل رہے ہیں جس پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام تھے. تو یہ علماء سو، یہ پیر پرستی اور یہ آستانے، یہ قبر پرستی، یہ مزار پرستی، اس کے ساتھ بھی آپ کو مقابلہ کرنا پڑے گا، اور ان کے مقابلے میں آپ کو استقامت اختیار کرنے پڑے گی. دیکھیے، اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، اب ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمارا اختیار ختم ہو جائے. اسلمت اذ قال له ربه اسلم، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا ابراہیم اسلم، مسلم بن جاؤ. انہوں نے کہا اسلمت لرب العالمین، میں مسلم بن گیا، مسلم بن گیا. اچھا، اللہ نے کہا چلو آزماتے ہیں. پھر ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں مسلم ہوں. ویسے اس سے آپ بھائی کیا سمجھ رہے ہیں کہ جو اسلام ہمارا دین ہے، یہی دین ابراہیم علیہ السلام کا بھی تھا. صحیح بات ہے نا، اسلام کوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع نہیں ہوا، بلکہ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جو اللہ کا صحیح دین ہے وہ اسلام ہی ہے. ابراہیم علیہ السلام بھی کیا ہے؟ مسلم. اچھا جی، مسلم بن گئے.
آج ہم بھی کلمہ پڑھ کر بن گئے مسلم. اللہ عز وجل نے کیا آزمائش کی, بہت سی آزمائشیں کی. کہا کہ اپنا یہ چھوٹا بیٹا جو ہے اور یہ جو بیوی ہے آپ کی, بہت پیار ہے اس کے ساتھ, اس کو وہاں بیت اللہ میں یہ کعبہ میں چھوڑا. انہوں نے آگے سے کوئی اللہ تعالیٰ کو کہا کہ یا اللہ تھوڑا سا بڑا تو لینے دے, کیوں جی آگے سے بولنے کی اجازت ہے؟ اگر آدمی ویسے بطور درخواست ہی کہہ دے تو کیا خیال ہے, اگر وہ اس طرح کہہ دیتے یا اللہ ابھی تو یہ بیچارہ ابھی تو دودھ پی رہا ہے اور خاتون اکیلی ہے تھوڑا سا بڑا ہو جائے, اتنی اجازت نہیں. اگر آپ مسلم ہو گئے ہیں نا مسلم, تو پھر آپ کو اللہ کے حکم کے سامنے بولنے کی اجازت نہیں ہے. آپ نے کہا میں نے مانا تو اب مانو, لے کر چل پڑے, وہاں چھوڑا ہے. وہ وقت بھی آیا کہ جب اللہ نے کہا اس کو ذبح کرو, وہ بن گئے تھے مسلم. اب استقامت کیا تھی کہ اللہ نے کہا ذبح کرو. میرے بھائیو, معصوم چھوٹے بچوں کو ذبح کرنا, ان کی جان ختم کرنا بغیر کسی جرم کے, بچوں کا تو کوئی جرم بھی نہیں ہوتا. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے کیوں نہیں کہا یا اللہ کوئی لوگ کیا کہیں گے, میں کوئی عقل میں میرے تو یہ بات آ نہیں رہی کہ چھوٹا بچہ ہے, کوئی جرم نہیں کوئی گناہ نہیں تو اس کو ذبح کر دوں. آپ اس حکم پر نظر ثانی کریں. جب انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ مجھے اللہ یہ حکم دے رہے ہیں, تو بیٹا بھی آگے سے یہ کہہ سکتا تھا کہ ابا جان کوئی میرا قصور کیا ہے, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو چھری نظر آ رہی ہو کہ اس چھری سے مجھے ذبح کرنے لگے, تو ہم تو چیختے, ہم تو واہ ویلا کرتے کہ بھئی کوئی گناہ بتاؤ. لیکن اسماعیل علیہ السلام نے بھی یہ نہیں کہا, اس لیے کہ یہ آزمائش ابراہیم علیہ السلام کی بھی تھی اور اسماعیل علیہ السلام کی بھی تھی. انہوں نے بھی کہا کہ ابا جان جیسے آپ کو اللہ کا حکم ہے ویسے کرو. ستجدونی ان شاء اللہ من الصابرین, آپ دیکھیں گے میں اللہ کی توفیق سے صبر کروں. فلما اسلما, جب وہ دونوں مسلم, اسلما کا لفظ استعمال کیا, میں اور آپ بھی ہم مسلم کا لفظ استعمال کرتے ہیں, اسلما اللہ کے حکم کی پریکٹیکل عملی شکل دینے کے لیے تیار ہو گئے, تو آگے تو اللہ کی مرضی ہے نا کہ اللہ اس کو بچا لیں اور اللہ ان کی حفاظت فرمائیں. اسی طرح 80 سال کی عمر میں اللہ نے کہا کہ ختنہ کرو, تو ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا لیا اور ختنہ کر دیا, گھر سے نکلنا پڑا ان کو, قوم کے ساتھ والدین کے ساتھ اور وقت کے نمرود فرعون کے ساتھ ان کا واسطہ پڑا اور ان کو آگ میں بھی جانا پڑا. لیکن انہوں نے ہر جگہ پر حسبی اللہ, مجھے میرا اللہ کافی, اللہ کافی. آج میں اور آپ مسلم بنے تو اللہ عز وجل نے پتہ کیا کہا کلمہ پڑھنے کے بعد کہ زور کی اذان ہو گئی ہے, حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, تو نماز پڑھو. اب میں اور آپ کہتے ہیں کہ نماز کے لیے کوئی وقت پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے, اور یہ پڑھنی کون سی ضروری ہے, نہ بھی پڑھیں تو گزارا ہو جاتا ہے کہ نہیں, یہ میرے ارد گرد ہزاروں لاکھوں مسلمان اذان ہوتی ہے وہ بھی نہیں جاتے مسجد میں, تو میں بھی نہ جاؤں تو کیا ہونے لگا ہے, تو نماز کے. اب یہ جنگ کس کے ساتھ تھی, کلمہ پڑھا ہے, اللہ کی طرف سے آواز ہے حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح, کہ تم کامیابی چاہتے, اور مسلم ہو کر جو نماز نہیں پڑھتا
वो क्या है और क्यों नहीं पढ़ता, आप मुझे बताएं कि हमारे मुल्कों में बल्कि यहां भी कितने फीसद लोग हैं जो बेनमाज हैं। हम इसमें तो डट जाते हैं कि कोई हिंदू कोई ईसाई हमारे ईमान पर डाका ना डाले, लेकिन ये बेनमाज बनाकर हमें जो हमारे ईमान को बर्बाद किया जा रहा है, क्या ये किसी हिंदू और किसी ईसाई ने आकर किया? ये हमारे अपने नफ्स को हमने माबूद बनाया, शैतान को हमने अपना माबूद बनाया। मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का कोई एक शख्स बता दें, खा मुनाफिक क्यों ना हो, जो नमाज ना पढ़ता हो। हम कुर्बानी भी कर लेते हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत भी जिंदा करते हैं, लेकिन ये सुन्नत किसने जिंदा करनी है जी? नमाज ये इस्लाम में आने के बाद हमें अपनी ख्वाहिश के साथ जंग लड़नी पड़ेगी, अपनी मर्जी नहीं चलेगी। नमाज कारोबार कैसा है जी? अखलाक कैसे हैं जी हमारे? हमारी तिजारत कैसी है जी? दिल में आता है कि यहाँ नफा हो रहा है, चलो दो नंबर झूठ और गिश ये चलती है तो चला लो। क्या ये एक जंग नहीं हमारी? इसमें इस्तेकामत हमने इख्तियार करनी है। क्या आपने फरमाया था अगर तेरे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुझे कत्ल कर दिया जाए, तूने नमाज को नहीं छोड़ना? नमाज इस्लाम और कुफर के दरमियान हद फासिल है, तो ला इलाहा इल्लल्लाह पर इस्तेकामत और जो ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजे हैं उन पर इस्तेकामत, इसके लिए हमें बहुत से महाजों पर जंग लड़नी पड़े। सिर्फ नमाज ही नहीं, मैं आप भाइयों से पूछता हूँ कि जब हम मुसलमान नहीं थे तो हमें ये नहीं कहा जाता था कि अब दाढ़ी रखो, कोई रखे ना रखे कोई उसके ऊपर पाबंदी नहीं। काफर है, यहूदी है, ईसाई है, हिंदू है, मुशरिक है। जब आपने कलिमा पढ़ लिया अब आपका अपने चेहरे पर इख्तियार खत्म हो गया। इस्लाम में दाखिल होने से पहले पहले आपको इख्तियार है, दाढ़ी मुड़ाएं ना मुड़ाएं, रखें फैशन बना लें, यहाँ थोड़ी सी रख लें और भी इसका इस्तेहज़ा और मजाक, दाढ़ी का इस्तेहज़ा और मजाक। तमाम आइम्मा बिल इत्तेफाक कहते हैं एक है दाढ़ी रखना, चलो ये तो फ़र्ज़ है, रखना ज़रूरी है, ना रखेगा तो गुनाह होगा, कबीरा गुनाह का मुर्तकिब होगा। लेकिन जो दाढ़ी का इस्तेहज़ा करेगा, इसका मजाक उड़ाएगा, वो बिल इत्तेफाक आइम्मा के काफिर, इसलिए कि वो अम्बिया की इस सुन्नत और फितरत का मजाक उड़ा रहा। तो आज मुसलमान होकर दाढ़ी का मजाक उड़ा, हमारा तो इख्तियार ख़त्म हो गया था इस्लाम में आने के बाद। जब से हमारे पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया था कि मुसलमानों ये मजूसी ये मुशरिक ये दाढ़ी मूंढते हैं तो हम ना मूंढो, ये यहूदी और इनके जो उलमा हैं वो दाढ़ी काटते हैं तो हम ना काटो, दाढ़ी को छोड़ो, दाढ़ी को माफ़ करो, तो हमारा इख्तियार ख़त्म हो गया था। हम तो आगे से बोल भी नहीं सकते थे। क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले थे? मुस्लिम थे, क्या आगे से बोले थे कोई मशवरा दिया हो, आगे से कोई गुंजाइश निकाली हो? नहीं। मुस्लिम बनना है तो फिर इस्लाम में आने के बाद हर अमल पर इस्तेकामत इख्तियार करनी पड़ेगी। हमारा अखलाक, हमारे मामलात, हमारा लेन देन ये बदल जाना चाहिए इस्लाम के बाद। इंसान मुस्लिम बन जाए और वो सूदी कारोबार भी करता हो, बदयानती भी करके माल कमाता हो, झूठ बोलकर लोगों के चंदे खाता हो, मुस्लिम। इसलिए हमें अगर
استقامت کے لیے کافروں سے جنگ لڑنی پڑتی ہے تو ہمیں اپنے نفس اپنی خواہشات سے بھی جنگ لڑنی پڑے گی، ہمیں شیطان سے بھی جنگ لڑنی پڑے گی، شیطان ہر قدم پر ہمیں وسوسے ڈالے گا، امیدیں دلائے گا، ہماری بد عملی کو خوبصورت بنائے گا، زین لہم الشیطان اعمالہم، انسان سمجھے گا کہ میں جی بڑا اچھا کام کر رہا ہوں، بڑا اچھا کام کر رہا ہوں، 144,000 تقریباً صحابہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، کوئی ایک صحابی مجھے دکھائیں جو بے نماز تھا، جو داڑھی موڑتا تھا، جو جھوٹ بولتا تھا اور جو بددیانتی کرتا تھا. سب سے پہلی دعوت آپ کی جو پہچان اللہ نے کروائی اور سب سے بڑی ٹریننگ جو اللہ نے کروائی، فقط لبست فیکم عمرا من قبلہ، وہ کیا تھا کہ سارے مانتے تھے کہ آپ الصادق الامین ہیں، الصادق الامین ہیں. اب کیا ہمیں اس سے جنگ نہیں لڑنی پڑے گی؟ آپ آج سچ بول کر دکھائیں. میں بلکہ کئی دفعہ درسوں میں کہا کرتا ہوں کہ اگر کہنا جی حاجی کتنے ہیں مجلس میں بیٹھے ہوئے، کافی ہاتھ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی ماشاءاللہ. وہاں آپ پاکستان انڈیا میں بھی چلے جائیں، مجمع سے پوچھیں کہ بھائی جنہوں نے حج کیا ہاتھ کھڑے کریں، کافی ہاتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. تہجد پڑھنے والے کافی ہاتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اگر یہ پوچھ لیں کہ بھائی وہ ہاتھ کھڑا کرے جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولا، تو کتنے ہاتھ کھڑے ہوں گے؟ وہ آدمی ہاتھ کھڑا کرے جس نے کبھی زندگی میں ایک پیسے کا بھی کسی کے ساتھ ہیرا پھیری لین دین نہ کیا، ہاتھ نہیں کھڑے ہوں. الصادق الامین ہمارے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان تھی، اور ہماری مسلمانوں کی یہ پہچان ہونی چاہیے کہ جہاں جائیں ہماری شکل دیکھ کر، ہمارا عمل دیکھ کر، ہمارا کردار دیکھ کر. آج افریقہ کے اندر میرے بھائیوں، ہندوستان تک اگر کوئی دین پہنچا ہے تو کیا وہ دین کیسے پہنچا ہے؟ یہاں سے تاجر جاتے رہے، تاجر، اور وہ صرف تاجر ہی نہیں ہوتے تھے، مسلمان تاجر ہوتے تھے. ان کے عمل سے، ان کے گفتگو سے، ان کے کردار سے ہر قدم پر یہ دعوت ہی نظر آتی تھی، جھلکتا تھا. اچھا یہ اسلام کی خوبی ہے، یہ اخوت ہے، یہ محبت ہے، یہ تڑپ ہے انسانیت کے ساتھ، اور یہ اخوت ہے مسلمانوں کے ساتھ. اس طرح کے مسلمان ہوتے ہیں وہ، یہ دیکھ کر لوگ مسلمان ہوتے تھے. یہ جو لوگوں نے ہمارے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے کہ یہ جی تلوار لے کر نکلتے تھے اور تلوار لے کر کہتے تھے کہ بھئی ہاں پڑھو کلمہ، حقیقت ہے کہ خلفائے راشدین اور خلافت کے دور میں کوئی ایک واقعہ بھی ایسا نہیں، اور اسلام اس کو برداشت ہی نہیں کرتا کہ جبراً آپ کسی کو کلمہ پڑھائیں، بالکل نہیں. اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، اسلام اخلاق سے پھیلا، دعوت سے پھیلا، اپنی حقانیت سے پھیلا، دلائل سے پھیلا، اور مسلمانوں کی خوبیوں کی وجہ سے پھیلا. آج ہمیں ہر محاذ پر جنگ لڑنی ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، اس کے لیے استقامت اختیار کریں اور ڈٹ جائیں. آپ نے کلمہ پڑھ لیا ہے، داڑھی رکھ لو. ہاں مذاق ہوگا، مذاق ہوگا، شاید بیوی بھی یہ کہے کہ بھائی جس کے ساتھ میری شادی ہوئی تھی اس کی تو شکل اور تھی. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ جب میں کراچی پہلے تھا جامعہ ابی بکر میں، تو وہاں سے میرا تبادلہ ہوا فیصل آباد میں، تو وہاں میں نے ترجمے کی کلاس بھی اور اسی طرح درس، خطبہ جمعہ یہ وہاں جب شروع کیا تو الحمدللہ لوگوں میں کافی تبدیلی آئی. ایک ہمارے بڑے اچھے ساتھی، وہ مجھے کہنے لگے کہ آپ صاحب مجھے تو گھر میں نا بہت پریشانی بن گئی. میں نے کہا کیا آپ کو پریشانی بنی؟ کہتے ہیں جی پریشانی یہ بنی ہے کہ میں نے داڑھی رکھ لی پوری پوری، یہ فیشنی اور مذاق اڑانے والی داڑھی نہیں، پوری داڑھی جو سنت کے مطابق ہے، چھوڑتے ہیں اس کو.
وہ کہتے ہیں کہ اب میری بیوی کو نفسیاتی جیسے نا مرض ہو گیا ہے نا, نفسیاتی مریض وہ انسان کے نا اختیار میں نہیں ہوتا. وہ میری بیوی میری جو شادی کی تصویریں ہیں نا اور منگنی کی تصویریں وہ نکال کر بیٹھ جاتی اور کہتی ہے کہ جس کے ساتھ میری شادی ہوئی تھی وہ ڈال, اور تیری تو اتنی بڑی پوری داڑھی ہے ماشاءاللہ, تو جو میرا خامد ہے مجھے کہنے لگے آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں کروں کیا. وہ روتی بھی ہے اور گھر سے چھوڑ کر جانا بھی نہیں چاہتی, لیکن اس پریشانی میں اب میں اس کو کٹا دوں, مجھے آپ کوئی گنجائش دیتے ہیں, ہمارے گھر میں بڑا فساد سا بنا ہوا ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں میرے بھائی, اس کا علاج ہے, اس کا علاج ہے, اس کا علاج یہ ہے کہ آپ اس ہماری بہن کو میرے پاس لائیں, میرے پاس لائیں, آپ اس کو میرے درسوں میں لایا کریں, آپ اس کو ترجمہ کلاس شروع کروائیں جہاں خواتین ترجمہ پڑھتی ہیں کلاس کے اندر, ذرا وہ ایک ماحول سے نکلے نا. میرے بھائیوں ماحول بدلنا بڑا ضروری ہوتا ہے. وہ خاتون بھی مجبور تھی یہ آپ کہہ لینا, یعنی شیطان کا یہ داؤ تھا, شیطان کا وار تھا کہ اس کو نفسیاتی مریض بنا دی. اب وہ روتی بھی ہے اور تصویریں اٹھائے ہوئے کہ میرا یہ خامد کہاں ہے, میرا یہ خامد کہاں ہے, سارے گھر والے پریشان. میں نے کہا یہ شیطان کا اثر ہے, آپ اس کا ماحول بدلتے ہیں اور اس کی نفسیاتی تربیت کرتے ہیں. چھوڑ دینا, طلاق دے دینا یہ کوئی حل نہیں, ہاں سمجھانا حکمت سے بصیرت سے. تو اللہ کا فضل ہے کہ دو دفعہ میں نے اپنے درسوں میں پھر ایک ترجمے کی کلاس شروع کروا دی. اب ماشاءاللہ اس گھر کو میں دیکھتا ہوں نا کہ چھوٹے سے لے کر بڑے تک ان کے بیٹے بیٹیاں ماشاءاللہ سارے قرآن کے حافظ اور دین کے عالم, اور ان کی بچیاں پردہ کر رہی, ان کی بچیاں خود, اور وہ خاتون اب پریشان ہوتی ہے کہتے جی اب سب میرے اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے گا جو میں اپنے خامد کو کہتی رہی کہ جو میرا منگنی والا خامد تھا شادی والا وہ مجھے لا کر دو, یہ داڑھی والا کہاں سے آ گئے. میرے بھائیوں دین پر استقامت اختیار کرنے میں قدم قدم پر پریشانی اختیار کرنی پڑے گی. آپ اپنے خاندان اور گھر میں اسلام کی دعوت, نیکی کی دعوت شروع کر دیں, آپ کو مصیبتیں آ جائیں. بچوں کو فجر کی نماز کے لیے اٹھایا کریں, آپ کو دیکھنا کہ پریشانی آئے گی کہ نہیں آئے گی. اپنے بھائیوں کو بیوی کو فجر کی اذان ہو سب کو اٹھائیں. یہ استقامت ہے, یہ ہے اسلم مسلم, یہ استقامت ہے. یہاں شیخ ابن باز رحمہ اللہ کا نام آپ نے سنا ہوگا, یہاں بہت بڑے عالم ربانی عالم اسلام کے عظیم خیر خواہ اور مفتی اعظم تھے رحمہ اللہ, فوت ہو گئے. ان سے کسی خاتون نے مسئلہ پوچھا, کہنے لگی جی میں فجر کی نماز کے لیے جب اذان ہوتی ہے تو میں نا بچوں کو اٹھاتی ہوں, کھینچتی ہوں کمروں سے اور وہ اٹھتے نہیں ہیں, پھر جا کر ان کو کھینچتی ہوں, تو اب وہ پھر بھی نہیں اٹھتے, تو کیا میں بھی اس گناہ میں شریک ہوں گی یا نہیں ہوں گی, یا میں نے اپنا فرض ادا کر دیا. تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے اس طرح کے علماء کو جو یہ نہیں کہتے جی ٹھیک ہے ہم آپ کو بخشا لیں گے, کلمہ آپ نے پڑھ لیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کر دینی ہے, مسلمان آپ ہیں ہی, بخشے جائیں گے. انہوں نے ایک سوال کیا, کہا بیٹی یہ بتاؤ, میری بہن اختی, کہا میری بہن یہ بتاؤ کہ اگر کمرے کو آگ لگ جائے اور بیٹا اور بیٹی وہاں سوئے ہوئے ہیں تو پھر آپ کیا کریں گی؟ اس نے کہا جی پھر تو میں مجھے ہر صورت میں ان کو کھینچ کر وہاں سے نکالنا ہے, اٹھانا ہے کہ کہاں وہ جل نہ جائیں. تو فرمانے لگے اگر آپ دنیا کی آگ سے بچانے کے لیے ان کو کمرے سے زبردستی نکالیں گی تو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے آپ کو ان کو زبردستی کمروں سے اٹھانا نہیں چاہیے. اس نے کہا جی خلاص فہم, مجھے سمجھ آ گئی ہے. کیا یہ جذبہ ہمارے اپنے اندر اور ہمارے اپنے گھروں میں ہے؟
جن مسلمانوں کے طریقے پر ہم کلمہ پڑھ کر آئے ہیں، سعید بن مسیب اور سلیمان بن مہران الاعمش، اسی طرح بہت سارے علماء محدثین، وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں 40-40 سال تک ہمیں یاد نہیں ہے کہ ہماری ایک بھی نماز پہلی صف تکبیر اولا کے بغیر ہم نے پڑھی ہو۔ یہ ہے استقامت علی الدین۔ سعید بن مسیب فرماتے ہیں کہ مجھے 30 سال ہو گئے ہیں، مجھے نہیں یاد کہ نماز کی اذان ہوئی ہو اور میں اس وقت مسجد سے باہر ہوں، مسجد سے باہر۔ دین پر استقامت صرف یہ نہیں ہوتی کہ ہم لا الہ الا اللہ کو نہ چھوڑیں، نہیں، دین پر استقامت یہ ہے کہ ہم جب اسلام کے اندر داخل ہو گئے تو اسلام کے جتنے فرائض ہیں اور جتنے اس کے محرمات ہیں، فرائض کو اختیار کریں اور محرمات کو چھوڑیں۔ اس کے لیے ہمیں جو تکلیف آئے کہیں الحمدللہ۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جیل میں گئے، بڑے خوش تھے۔ کسی نے پوچھا کہ آپ جیل میں بھی بڑے خوش ہیں؟ کہنے لگے ہاں، یہ یوسف علیہ السلام کی سنت اللہ نے مجھ سے زندہ کروا دی۔ کہنے لگے قرآن میرے پاس ہے، میرے دل کا سکون ہے، نماز پڑھتا ہوں، آنکھوں کو ٹھنڈک مل جاتی۔ وہاں جیل میں بھی کتابیں لکھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، اور ہر روز ان کے شاگرد کہتے ہیں، امام ابن قیم رحمہ اللہ، کہ میرے استاذ گرامی کا ناشتہ صبح کے اذکار اور 10 پارے قرآن کی تلاوت ہوتی تھی، 10 پارے قرآن کی تلاوت ہوتی تھی۔ میرے بھائیو، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی نعمت سے مالا مال فرمایا، اس سے بڑا کوئی اور احسان نہیں۔ آئیے اپنے آپ کو مسلم بنا لیں، اپنا اختیار چھوڑ دیں، شکل پر، کاروبار پر، 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ، داڑھی رکھ لیں، زکوٰۃ دیں جو فرض ہے، صدقہ خیرات کریں، حج کریں، عمرہ کریں۔ آپ نے کتنے حج عمرے پہ آئے ہوئے اپنے ساتھیوں کو دیکھا ہوگا کہ حج کا بڑا شوق ہے، 6-6, 4-4, 8-8 لاکھ روپیہ خرچ کیا ہے، 40-40 دن یہاں رہے ہیں، بڑا شوق ہے، لیکن 5 وقت کے بے نماز، اس حج کا مجھے فائدہ بتاؤ، اس قربانی کا مجھے فائدہ بتاؤ۔ جس حج نے انسان کو نیا جنم نہ دیا ہو، نیا جنم، میں یہ کہا کرتا ہوں ساتھیوں سے کہ جو حج یا عمرہ کر لیتا ہے وہ سمجھ لے کہ میں آج نیا پیدا ہوا ہوں۔ کیا ہوں؟ نیا جنم، کہ پہلے سارے گناہ اللہ نے دھو دیے، معاف کر دیے، آج ایسے آپ گناہوں سے پاک جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے ابھی تازہ آپ پیدا ہوئے ہیں، پاک، نیا جنم۔ اب اس کو گندا نہ کریں، اس کو گناہوں سے آلودہ نہ کریں، فرائض کو ادا کریں، محرمات سے بچیں۔ یہ اسلام پر استقامت ہے، اور یہ کرتے جائیں کرتے جائیں یہاں تک کہ موت آ جائے۔ یہ استقامت اگر اختیار کر لیں تو پھر ہمیں زیادہ پوچھنا بھی نہیں پڑتا۔ ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، کہنے لگے جی اسلام کے لیے بڑا ہی کام ہے، اب میں کون کون سی آپ سے پوچھوں گا؟ تو آپ مجھے ایک بات بتاؤ۔ یہ دیکھیے کتنا مشکل سوال ہے، کیا بھائی؟ کہ وہ کہنے لگا جی ایک بات بتاؤ، ایسی بات بتا دو، لا اسأل عنہ احدا بعدک، کہ اس کے بارے میں پھر مجھے آپ کے بعد کسی سے پوچھنا ہی نہ پڑے۔ تو آپ نے کیا کہا تھا؟ کہا تھا قل آمنت باللہ ثم استقم۔ آمنت باللہ کہہ دو، وہ تو ہم نے کہہ لیا نا جی، کلمہ پڑھ لیا، ثم مستقم، پھر اس پر ڈٹ جاؤ، رات بھی، دن بھی، دکان میں بھی، دفتر میں بھی، گھر میں بھی، آمنت باللہ، انا مسلم، انا مسلم،
ہر وقت 24 گھنٹے مسلم صرف مسجد میں ہوتا ہے یا 24 گھنٹے ہوتا ہے مسلم؟ 24 گھنٹے. جب سویا ہوا ہو تو پھر بھی مسلم ہوتا ہے, جب بیدار ہو پھر بھی مسلم ہوتا ہے. جب تک اسلام پر جان نہ نکلے اتنی دیر تک اسلام کا فائدہ نہیں ہوتا. مسلم ہوتا ہے 24 گھنٹے مسلم. آپ کاروبار کرتے ہیں, کوئی آدمی آپ کو داؤ لگانا چاہتا ہے کہ بھئی ایسے کر لو زیادہ پیسے آئیں گے, آپ کہتے ہیں مسلم. آمنت باللہ, اذان ہوگی آمنت باللہ ثم استقم. یہ استقامت انسان کے لیے بہت سے اشکالات کو حل کر دیتی. کیا آپ اللہ کے ہو گئے, آپ کی مرضی ختم ہو گئی. اللہ عز الجلال مجھے بھی آپ کو استقامت نصیب فرمائے. اسلام کی دولت اللہ نے عطا فرمائی ہے تو 24 گھنٹے جب تک موت نہیں آتی اللہ ہمیں اس پر استقامت نصیب فرمائے. انبیاء کی دعائیں تھیں میرے بھائیو, آپ بھی یہ دعا پڑھ لیں. آپ بھی فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. یہ کن کی دعا ہے؟ سیدنا یوسف علیہ السلام. نبی ہیں اللہ کے, نبی اللہ کے, اللہ نے بادشاہت بھی عطا فرما اور پھر وہ یہ دعا کرتے ہیں اس زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے, تو میرا دنیا اور آخرت میں دوست ہے, میرا مالک ہے, ولی یہ میرا محافظ ہے, توفنی مسلما, جب موت آئے تو اسلام پر ہو. اس کی گارنٹی کہ موت آئے اسلام پر ہو. وَالْحِقْنِ بِالصَّالِحِينَ, اور نیک لوگوں کا ساتھ نصیب فرما. بھائیو یہ راستہ مشکل ضرور ہے, آخری بات عرض کروں گا, یہ راستہ مشکل ضرور ہے, استقامت کا راستہ. کلمہ پڑھ لینا آسان ہے, کلمہ پڑھ لینا آسان ہے, لیکن استقامت کہ اس کے تقاضے پورے کریں, اللہ کے احکامات کو ادا کریں جتنے احکامات ہیں بلا تفریق, اور محرمات کو چھوڑیں. قدم قدم پر مسلمان کا امتحان ہے, اور مسلمان تو ہوتا ہی الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا میں ایسے ہوتا ہے جیسے جیل میں ہے, جیل میں ہے. ہر چیز کا وقت اس کا معین ہوتا, آزاد نہیں ہوتا. ہم دنیا میں آزاد نہیں, اللہ کی غلام ہیں, اللہ کے بندے ہیں, اللہ بادشاہ ہے, ہم اللہ کے قیدی ہیں. اسلام کے اندر جتنی آزادی ہے وہ ہم اندر رہ کر آزاد اختیار کریں گے. اسلام سے نکل کر ہم کہیں کہ اب آزاد ہو گئے تو آپ کافر کی غلامی سے آزاد نہیں ہوئے بلکہ آپ اللہ سے بھی آزاد ہو. یہ دنیا مومن کے لیے جیل ہے. تو ہمیں استقامت, جب آپ استقامت پر آئیں گے آپ کو تکلیفیں آئیں گی. 5 وقت کی آپ جماعت کے ساتھ نماز شروع کر دیں تو آپ کو کافی شروع میں پریشانیاں آئیں گی. آپ اپنے آپ کو بدل لیں, اللہ کے رنگ میں رنگ لیں, اللہ کے رنگ میں. اللہ کا رنگ صبغت اللہ, شکل و صورت پر اللہ کا رنگ ہو, کاروبار پر اللہ کا رنگ ہو, عبادت میں اللہ کا رنگ ہو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نظر آئے, اللہ اکبر نظر آئے. کئی جو ہمارے بزرگ ہیں نا وہ بڑا خوبصورت انداز میں سمجھاتے ہیں. ہم ایک دفعہ سبق پڑھ رہے تھے تو ہمارے استاد گرامی حافظ عبد المنان صاحب نور پوری رحمہ اللہ, وہ کسی نے پوچھ لیا جی آپ صاحب داڑھی کاٹ لیں تو پھر کیا کوئی گنجائش ہے کہ نہیں ہے؟ اور وہ کہنے لگے کہ آپ یہ بتائیں کہ ہم جو دعا پڑھتے ہیں لیلۃ القدر کو, یاد ہے سب بھائیوں کو بھائی جو شب قدر کی دعا آپ نے سکھائی ہے, اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی, اس میں عفو کا لفظ ہے نا, یا اللہ تو بہت معاف کرنے والا ہے مجھے معاف کر دے, معاف, فاعف عنی مجھے عفو معاف کر دے. وہ کہنے لگے یہ جو آپ اللہ سے معافی مانگتے ہیں یہ آپ کیا کہتے ہیں کہ تھوڑا سا معاف کر دے یا پورا معاف کر دے؟ کیوں بھائی
برا فاف عف کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے. اب اس معافی کا کیا معنی ہے؟ کیا آپ اللہ سے کہتے ہیں کہ بس تھوڑا سا معاف کر دے؟ نہیں, ہم کہتے ہیں یا اللہ میرے صغیرہ کبیرہ پورا ہی معاف کر دے. وہ کہنے لگے یہی لفظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عفو ان کا داڑھی پر بولا. کیا کہا؟ کہ واعفو اللحا, کہ داڑھی کو معاف کرو, داڑھی کو کیا کرو؟ معاف کرو. تو تھوڑا سا معاف کریں یا پورا معاف کریں؟ کیوں جی؟ اگر وہاں معافی آپ نے پوری لینی ہے تو یہاں پھر داڑھی بھی پوری چھوڑیں. اگر آپ وہاں معافی تھوڑی سی لیتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, اس کو بھی داو شاو لگا لیا کر. یہ تو کوئی طریقہ نہیں کہ وہاں پوری معافی مانگیں اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ تم پھر داڑھی کو معاف کر دو تو ہم کہیں نہیں, یہ تو ہماری مرضی ہے نا, ہمارا اختیار ہے. آئیے دین پر استقامت اختیار کریں گے, پریشانیاں آئیں گی, نفس بھی مقابلے میں کھڑا ہو جائے گا, شیطان بھی مقابلے میں کھڑا ہو جائے گا, گھر والے, معاشرہ, بیوی, بہت خاندان وہ کھڑا ہو جائے گا, اور بسا اوقات دشمن بھی کھڑے ہو جائیں گے. تو آپ استقامت کہیں کہ نہیں جی, میں نے اللہ سے سودا کر لیا ہے, اللہ سے حلف اٹھا لیا ہے, اللہ کی بیعت کر لی ہے. کیا کر لی ہے؟ بیعت کر لی ہے اور سودا کر لیا ہے اللہ عز وجلال کے ساتھ کہ میری جان اور مال تیرا اور تیری جنت وہ میری, سودا کر لے. تو پھر کیا ہوگا؟ فرشتے آپ کے لیے دعائیں کریں گے, اللہ آپ کا دوست بن جائے گا, فرشتے آپ پر نازل ہوں گے, سکینت اطمینان آپ کو ملے گا, اور اللہ کی طرف سے آوازیں آئیں گی وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. دنیا کی زندگی تم نے میری مرضی سے گزاری, اب جنت کے اندر تم اپنی مرضی سے رہو. کیوں جی؟ دنیا کی زندگی میری مرضی کی, کس کی مرضی کی؟ اللہ کی مرضی کی. اسی کو بندگی کہتے ہیں نا, کہ اللہ کی مرضی والی زندگی, اپنی مرضی کی نہیں. دنیا میں تم میری مرضی کو اختیار کرو, اپنی مرضی چھوڑ دو, اور جب جنت میں آؤ تو پھر تمہاری مرضی. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ أَنفُسُكُمْ. اچھا, آپ وہاں دل چاہے گا کہ دنیا میں کھیتی باڑی کرتے تھے اور یہاں بھی کوئی گندم لگ جائے, کوئی ہمارے سامنے کوئی زمین کو ہموار کیا جائے. وہ آپ کو پتہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا صحابہ نے, کہا جی یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ جنت میں کہتے ہیں جو چاہو کو ملے گا, تمہاری مرضی. تو کیا پھر وہاں اگر ہمارا دل چاہے گندم کاشت کرنے کو, ہمارا دل چاہے یہ کاشتکاری کو, تو جو مہاجرین تھے انہوں نے مذاق کیا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ چونکہ یہاں جو مدینہ کے انصار ہیں یہاں کاشتکاری کرتے رہتے ہیں, جنت میں جا کر بھی ان کے دماغ میں یہی کاشتکاری رہے گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, اگر تم چاہو گے نا کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ وہ گندم کا بیج ڈالا, گندم اگی, بڑی ہو گئی اور وہ پک گئی اور پھر وہ اس سے دانے نکل آئے, اور دانے آپ دیکھنا چاہیں وہاں, تو اللہ عز وجلال آپ جو چاہو گے اللہ تمہیں دے دے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ. اور تو اور کیا ہے, جنت کے اندر تمہاری مہمانی, تمہارا میزبان, تمہاری مہمانی اللہ کی طرف سے ہوگی اور تمہارا میزبان اللہ غفور الرحیم ہوگا. اللہ عز وجلال ہمیں یہ نعمت عطا فرما دے, اور یہ استقامت کا نتیجہ ہے. اللہ عز وجلال آپ حضرات کو, مجھے, پوری امت مسلمہ کو دین پر استقامت نصیب فرمائے. یہ دعائیں آپ حضرات بھی پڑھتے رہیں جو سیدنا یوسف علیہ السلام کی دعا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعائیں سکھائی ہیں. اللہم انا نسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اسی طرح اپنے مسلمان بھائیوں کو جو اس وقت بہت پریشانی اور مصیبت میں ہیں برما کے اندر, وہ میرے اور آپ کے بھائی ہیں, اسلامی بھائی ہیں, حقیقت ہے, کوئی رنگ اور نسل کا اسلام میں فرق ہی نہیں. ہمارے بھائی ہیں, بہنیں ہیں, ہماری بیٹیاں ہیں, ہمارے بیٹے ہیں, اور بہت پریشانی میں ہمیں ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ میرے بھائیوں, بزرگوں, دعائیں کرنی چاہیے, آنسو بہانے چاہیے, اور اللہ عز و جل بڑا مہربان ہے, بہت مہربان ہے, ہر چیز کا بادشاہ غالب ہے, قدرتوں والا ہے. ہماری دعاؤں سے اللہ ان کو فائدہ پہنچائیں گے اور ہمیں اجر میں شامل کریں, دعائیں کریں. اسی طرح وہاں کے اگر برما کے لوگ, یہاں سعودی عرب میں بڑی کثیر تعداد میں ہیں, یہ کافی پہلے کا مسئلہ ہے, اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے سعودی حکومت کو کہ یہ کام کرتے ہیں, یہ پوری امت مسلمہ کے خادم ہیں, کام کرتے ہیں. لیکن جس طرح میڈیا میں شور مچانا اور ہر جگہ پر دکھانا, یہ ان کی عادت نہیں ہے. کیا اس وقت کئی ملک صرف زبانی وہ جمع خرچ کر رہے ہیں, لیکن کوئی ایسا ملک نہیں ہے کہ 10 لاکھ کے قریب برما کے لوگوں کو یہاں سعودی عرب میں بنا دی ہوئی ہے. 10 لاکھ کے قریب, مکہ میں پوری پوری کالونیاں ہیں پہاڑوں کے اوپر, اور جدہ میں بھی ہیں, اسی طرح مدینہ منورہ میں جرف کا اور احد کا بہت سارا علاقہ وہ برمی مسلمانوں کے ساتھ آباد ہے. تو ہم لوگوں کو دعائیں کرنی چاہیے اپنے بھائیوں کے لیے, اور کوئی قابل اعتماد اگر کوئی راستہ بھی ملتا ہو, کوئی آپ کے ساتھی دوستوں اعتماد والے برما کے, تو ان کے ذریعے آپ کو مالی تعاون بھی کرنا چاہیے اپنی اپنی استعداد کے مطابق. زیادہ نہیں کر سکتے, تھوڑا, لیکن ہمیں ضرور ان کے لیے اپنے دل میں تڑپ اور محبت اور جذبہ رکھنا چاہیے. اللہ عز و جلال تمام عالم اسلام کی حفاظت فرمائے, اللہ ہمیں دین پر استقامت نصیب فرمائے, بیماروں کو شفا عطا فرمائے, اور اللہ ہماری اولادوں کو بھی دیندار بنائے, تمام امت مسلمہ کو اللہ دین پر قائم فرمائے, اور نبی مکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں امتی بنائے, سچا امتی بنائے. قیامت کے دن اللہ ہمیں ان کی محبت اور شفاعت نصیب فرمائے, جنت کے اندر ان کا ساتھ نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. وصلی اللہ علی سیدنا ومولانا وحبیبنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.